أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وإلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا رعاه الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من الأولين والآخرين أما بعد فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة صلوات الله عليه وسلم اب ہم آپ کے سامنے قرآن کریم یا اسلام اور خود ذات گرامی امام حسین اس پر کچھ بیان کریں گے آج پہلا دن ہے اور ہم اس موضوع پر آپ کے سامنے آگے بھی دیکھیے دنیا وہ ہے آج کہ جو آپ کے سامنے بہت ہی مشکلات میں عالم اسلام ہے ساری دنیا میں جو عالم ہے ہمارے شرکا کا ساتھیوں کا اس کی وجہ سب سے بڑی نمایاں ایک ہے کہ ہم تعصب میں نہیں کہتے اس کو کوئی تعصب اور عصبانیت کی بات نہیں ہے حقیقت ہے سب سے نمایاں بات اگر ہمارے ساتھ کردار اہل بیت اطہار رہتا صلوات محمد والے اہل بیت اطہار حضور کے گھرانے کے لوگ جن کو انہوں نے اہل بیت فرمایا ان کا کردار اگر ہمارے سامنے ہوتا تو ہمیں دو فائدے تھے ایک یہ کہ دنیا متاثر ہوتی کہ انسانی کردار کیا ہیں دوسرے ہم خود بھی ان کے نام پر کہیں خوفزدہ نہ ہوتے نہ کہیں مایوس ہوتے صلوات محمد والے نہ کہیں مایوس ہوتے نہ کہیں خوفزدہ ہوتے یہ کردار وہ ہے جس کو آپ ہم سب مانتے ہیں جانتے ہیں سنتے چلے آتے ہیں محرم اس کی تازہ یاد کرنے کے لیے پھر سے یاد دہانی کا زمانہ ساری دنیا میں محرم چاند انتظار بس محرم آ رہا ہے آ گیا چاند ہوا کہ نہیں ذرا تھوڑا سا کہہ لیں آپ سے عالم اسلام میں میرا خیال یہ ہے کہ سب سے زیادہ تین چاند ان کا بڑا انتظار رہتا ہے ایک 29 شعبان آسمان کیا کہہ رہا ہے دوسرے 29 رمضان اب کیا ہوگا کل یہ دونوں چاند وہ ہیں جو انسانوں کو خوشیوں کی طرف لے جاتے ہیں اور تیسرا چاند 29 ذی‌الحجہ ہوگا کہ نہیں اور یہ وہ چاند ہے کہ جو بظاہر غم کی طرف ضرور لے جاتا ہے لیکن اس خوشی کی طرف بھی لے جاتا ہے کہ اگر ہم نے ان کو مانا تو آخرت سنور جائے گی صلوات محمد والے اب اگر لوگ اس خوشی کو منانے کے لیے کہیں کہیں اظہار کرتے ہوں تو ان کی قسمت اور اگر اس میں کوئی اور مفاد ہے تو وہ خود سمجھیں اس لیے کہ کسی کی شہادت پر خوشی منانے کی کوئی تاریخ ہمارے پاس 1400 برس میں نہیں ہے ہم متوجہ ہیں 1400 برس میں خوشی منانا کسی کی شہادت پر اگر ہو تو کوئی مجھے تاریخ کا ایک منظر لا کے دکھا دے
حضرت یاسر کی زوجہ ظلم و ستم کے ساتھ مکے میں شہید کر دی گئی. حضور نے خوشیاں منائی, حضور کے سامنے مکے میں کسی عورت کا قتل, پہلا قتل اسلام کے نام پر, کوئی خوشی کسی نے منائی ہو؟ لاؤ شہادت, شہادت کا راستہ معین ہو گیا. دوسرے آئیے, حضور تو چلے آئے مکے سے مدینے, بدر جنگ بدر ہوئی, حضور کے چچا حضرت ابو عبیدہ شہید ہوئے, کوئی خوشی آئی؟ جنگ احد اتنا بڑا واقعہ پیش آیا, جنگ بدر میں شہدائے بدر ایک نہیں کئی حضرت ابو عبیدہ کے علاوہ. یہ تو دیکھا ہم نے کہ حضور نے اپنے چچا حضرت حمزہ کے لیے رونے والیوں کا اہتمام کیا, یہ نہیں دیکھا خوشیاں منانے والوں کا اہتمام کیا ہو. صلوات محمد و آل محمد. کاش اس کو ہم لوگ سمجھیں کہ یہ ضد کی بات نہیں ہے, یہ سمجھنے اور سمجھانے کی بات ہے کہ ہم شہادت مناتے ہیں, کسی کا قتل, کسی کی شہادت, کسی کا خون بہنا, اور اگر بہت خوشی کی بات ہے تو میں ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں, اگر بہت خوشی کی بات ہے شہادت, تو پھر بہت سے مواقع پر جن کو ہم شہید کہتے ہیں ان کے بارے میں غمزدہ کیوں ہوتے ہیں؟ صلوات محمد و آل محمد, سب مل کر صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اظہار غم کیوں ہوتا ہے؟ اور اگر یہ خوشی کی بات ہے تو ہم سب کو بڑھ بڑھ کر اپنی شہادتیں پیش کر دینا چاہیے, یہ بھی نہیں ہوتا. حضور کے نواسے کا غم ہے, کربلا, محرم کا چاند, کمسنی سے ہم دیکھتے چلے آئے, بالکل اپنی کمسنی سے ہم اور آپ سب, اگر اسی ادا خانے, اسی فرش ادا کی بات کروں, اسی مدرسے کی بات کروں جہاں ہم اور آپ بیٹھے مجلس سن رہے ہیں, بہت کم سنی سے ہم بھی وہاں کے کھڑے ہو جاتے تھے مجمع, یہاں سے وہاں تک میں بڑے علماء اور اساتذہ اس کو خطاب کرتے چلے آئے. آپ کے لکھنؤ کا سب سے قدیم ترین ایک ذاکر کے حساب سے جس نے پہلی محرم سے 10 محرم تک پڑھا, سرکار خطیب اکبر جناب مولانا خطیب اعظم جناب مولانا مرزا جناب مولانا صفت حسن صاحب کے سامنے فوٹو ہوئے, جو اس عشرے کے ایک طرح کے یہ بانیوں میں کہ ان سے خطابت شروع ہوئی اس عشرے کی, تو ہمارے اور آپ کے سامنے مسئلہ محرم کے آنے کا یہ نہیں ہے کہ بس آج پوری دنیا میں کہاں کہاں غم منایا جا رہا ہے, ایک اظہار ہے پوری دنیا میں کیوں ہے, خالی رسمن نہ بیٹھ جائیں ہم, رسم کے اعتبار سے بات نہیں. میں نے ابھی آپ سے کہا کہ جب محرم آتا ہے تو ذکر امام حسین ہمیں 2 فائدے پہنچاتا ہے, ایک اسلام کی واقعیت دنیا تک پہنچے, اور جب یہ واقعیت پہنچے گی تو ہر جگہ سے دہشت پسندی کا خاتمہ ہوگا. آج دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ دہشت گردی, دہشت پسندی ہے. 1400 برس میں ہر وہ شخص جو حسینیت کے مقابلے میں آیا وہ دہشت گرد ہی کہلایا, انسان نہیں کہلایا. صلوات محمد و آل محمد. ایک اور صلوات محمد و آل محمد. 1400 برس میں آگے کی اسی مجلس میں آپ سے عرض کروں گا, ہم جب ہاتھ اٹھاتے السلام علیک یا مولا یا ابا عبداللہ, ہم سب کا ایک انداز ہے, مجھے ابھی ابھی ذہن میں آئی یہ بات کہ آپ سے کہوں, آپ سب ہم جب سلام کرتے ہیں یہی انداز ہوتا ہے نا, دیکھ رہے ہیں آپ یا یہ ہوتا ہے؟ یہ تو نہیں ہوتا نا, یہی تو ہوتا ہے انداز.
اس پر میں آپ سے کل کی مجلس میں پرسوں بیان کروں گا انشاءاللہ. جن لوگوں نے اس کو غلط طور پر سمجھا وہ اپنی زندگی نہ سمجھ پائے. بہت انشاءاللہ آپ کے سامنے واقعات حقائق پیش ہوں گے. تو آئیے, چاند کی بات ہے اگر کہ محرم کا چاند, آج میں چار چند لفظ آپ سے کہہ لیں. قرآن کریم نے چاند کو ہلال کی شکل میں کہا, قمر کی لفظوں سے کہا, والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها, سورج کی قسم جب کہ وہ روشن ہو, چاند کی قسم جب کہ وہ اس کے پیچھے پیچھے چلے. سورج اور چاند کا ذکر ایک جگہ کر کے دونوں میں ایک دوسرے کا ایک سے اتباع ظاہر کیا گیا. جب تفسیر میں جا کے دیکھا گیا تو ہر ایک نے کہا شمس سورج سے مراد ذات رسالت ہے اور قمر سے مراد ذات امیر المومنین علی ابن ابی طالب. مذہبی زندگی میں, ہماری آپ کی دینی مذہبی شرعی زندگی میں, فقہی زندگی میں اس کو ہلال کہا گیا. سورہ البقرہ کی 189 نمبر کی آیت ہے, یسألونک عن الأہلة, اے رسول یہ لوگ آپ سے اہلة کے بارے میں سوال کرتے ہیں. اہلة کیا ہے؟ ہلال کی جمع. ہلال آپ کہتے ہیں نا, ہلال محرم, ہلال عید, اہلة ہلال کی جمع. جیسے آپ کہتے ہیں پیالہ ایک, پیالے چند. بعض کے لیے اردو کا ایک طریقہ ہے بولنے کا, گلاس کے ساتھ آپ عدد لگائیں گے, ایک گلاس لے آؤ, تین گلاس پانی لے آئیے. کوئی یہ نہیں کہتا ہے تین گلاسوں بھر رہی. اردو کا بھی ایک الگ الگ نزاکت کا انداز ہے. لیکن ایک کتاب لے آؤ, چار کتابیں لے آئیے, کتاب کو آپ اردو میں اس طرح بول لیتے ہیں. اسی طرح بہت سی جگہوں پر جمع. تو ہلال ایک, جب پہلی محرم 29 ذیلحج آپ نے چاند دیکھا آسمان پر تو ہلال کہلایا. یہ ہلال جمع ہوتے چلے گئے. میں پھر بھی بیچ میں تارس کرتے چلتا ہوں کہ محترم حضرات, جہاں جہاں بھی ہم اور آپ ہیں, بیچ میں ایک بات کہتا چلو, مجالس ہماری وقت سے شروع ہو جاتی ہے. آج بھی 2:02-3 پر شروع ہو گئی تاکہ اور مجالس پر اس کا اثر نہ پڑے. فرش ادا پر آنے کا آپ کو ایک فائدہ ضرور ہوتا ہے. وہ فائدہ کیا ہے؟ دیکھیے, بیچ بیچ الگ سے باتیں آ رہی ہیں. میں نے کبھی ایک مضمون لکھا بھی تھا, ترجمہ کیا تھا اور پڑھا بھی تھا. الازہر یونیورسٹی سے ایک رسالہ شائع ہوتا تھا عربی میں, الاسلام. میں یہاں بچہ تھا, پڑھتا تھا نازمیہ میں, لیکن شوق اس وقت سے بھی ہم کو تھا کہ ہم مختلف زبانوں کے جو میٹیریل, جو میٹر ہے, جو چیزوں کو دیکھیں. گجراتی زبان میں نے اس زمانے میں سیکھی, انگلش یہ وہ, مختلف زبانوں کی کتابیں پڑھتا تھا. تو اس میں الاسلام بھی تھا. وہ الاسلام کے علاوہ اس میں الازہر سے, قاہرہ سے ایک اخبار چھپتا تھا, اس کا نام تھا الہلال. اس کا ایک چیف ایڈیٹر تھا, اس کا نام مجھے ابھی یاد آ جائے. وہ گیا خانہ کعبہ, حج کرنے گیا تو خانہ کعبہ گیا. اس تمام تفسیر کو چھوڑتے میں اتنا کہوں گا کہ جب وہ خانہ کعبہ میں مقام ابراہیم پر جا کر بیٹھا اپنی نماز پڑھنے کے لیے, تو میں نے اس کا ترجمہ کیا تھا. اس کا بڑا نام تھا جرنلزم کی دنیا میں, ابھی شاید آ جائے نام, پوری دنیا میں جانتے ہیں لوگ کہ جو الاخبار اور الہلال قاہرہ سے اس کا چیف ایڈیٹر تھا. تو اس وقت ہم یہاں ابتدائی درجوں میں پڑھتے تھے, شوق تھا, اس رسالے کو منگواتے تھے الاسلام, اور اس کا یہ مضمون میں نے ترجمہ کر کے الوائز میں شائع کیا تھا. وہ لکھ رہا ہے کہ میں خانہ کعبہ کے کو سامنے رکھ کر جب میں
اس جگہ بیٹھا ہوں مقام ابراہیم. اس کے جملے نقل کروں؟ میری آواز سڑک تک جہاں تک جا رہی ہے، غور سے سنیے اس بات کو. اس نے لکھا، میں مکہ معظمہ میں آیا، خانہ کعبہ میں آیا، کہاں کہاں گیا، لیکن جب میں اس مقام ابراہیم پر آ کر بیٹھ گیا تو میرے کیفیت عجیب ہے، مجھے ایک عجیب احساس ہو رہا ہے کہ آج میں وہاں بیٹھا ہوں جہاں کبھی حضرت ابراہیم بیٹھا صلوات محمد علیہ وسلم. اس کو اس پورے مضمون کی تفصیلات کو چھوڑ کر آپ کو اس بات پر متوجہ کر رہا ہوں کہ اس فرش ازا پر آپ جہاں آ کر بیٹھ جاتے ہیں، یہاں کبھی مولانا صفت حسن صاحب بیٹھتے تھے، کبھی جناب مولانا یوسف حسین صاحب بیٹھتے تھے، کبھی مولانا عدیل اختر صاحب بیٹھ، مولانا حافظ کے بیت حسین صاحب، سرکار ناصر الملت، سرکار نظیر الملت. میں کس کس کا نام لوں کہ اس لکھنؤ کے عظیم ترین علماء، روحانی ہستیاں یہاں وہاں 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 بیٹھتی تھیں. آپ جب بیٹھیے تو تصور کیجئے، شاید آپ وہیں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں کبھی نظم ملت بیٹھے ہوتے تھے، شاید آپ وہیں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں کبھی مولانا صفت حسن صاحب بیٹھتے تھے، شاید آپ وہیں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں کبھی مولانا ابرار حسین صاحب، یہ نہ سمجھیے کہ مجلس پڑھنے آتے تھے، وہ یہاں سبق پڑھنے آتے تھے تب مجلس پڑھاتے تھے، اور تب مجلس پڑھتے تھے صلوات محمد والے. اس کی ایک الگ برکت ہے عزیزان گرامی کہ آپ کہاں بیٹھے ہیں، وہ تصور کی بات ہے، ایک عقیدہ و تصور کی خالی بات ہے. کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں، بتاؤں آپ سے، وہ سامنے ابھی لوگ جہاں آ رہے ہیں پھاٹک کے پاس، میرا سن ہو گیا تقریباً 12 سال کا، میں وہاں بیٹھا ہوں، آج یہاں بیٹھا ہوں. غور فرمائیے گا، کبھی میں 10-12 سال کے سن میں وہاں بیٹھا ہوں، 12-13 سال اس ممبر پر کوئی بڑے عظیم خطیب، میرا خیال ہے میرے استاد مرحوم مولانا ابرار حسین صاحب قبلہ پاروی شاید خطاب کر رہے ہیں، اور یا مولانا مسلم نواب صاحب قبلہ، ان کے نہیں، ابرار حسین صاحب قبلہ پاروی ہیں غالب، تو میں وہاں بیٹھا ہوں. اب آپ کو بتاؤں، جو اس وقت وہاں بیٹھے گا وہ کہاں بیٹھے گا؟ اپنی بات نہیں کر رہا ہوں، مجھ سے بالکل آگے 2-4 لوگوں کو چھوڑ کر آیت اللہ رضوان مرحوم مولانا سید جعفر صاحب قبلہ پرنسپل سلطان المدارس رہے، بڑی عظیم ہستی تھی ان کی بھی، ہمارے دوست تھے، ہمارے ساتھی تھے نجف میں، لیکن ہم سے بڑے تھے. مولانا سید جعفر صاحب قبلہ، ان کے ساتھ ان کے بھائی مولانا سید جس کو ہم لوگ کبو بھیا جن کو کہتے تھے، فراز میاں، ان کے بالکل قریب آغا جون صاحب، یہ تین آدمی وہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو بڑے بڑے علماء بنے. ہم تو نام سن کر نکل جاتے ہیں، آپ کو اس کا کیا اندازہ کہ وہ کون لوگ تھے، جن کے جد تھے جناب مولانا ابو الحسن صاحب قبلہ، مولانا ابو صاحب قبلہ، جو شاگرد تھے سرکار مفتی احمد عباس صاحب کے. آپ کو ایک جملہ سنا دوں، مولانا سرکار مفتی احمد عباس صاحب، ان کے شاگرد مولانا ابو صاحب قبلہ سرکار نظم اللہ صاحب، جب یہ مدرسہ بننے لگا تو بہت پہلے سے جاری تھا درس مفتی صاحب کا، اس درس کو جناب نظم ملت نے اپنے ساتھ لے لیا، ان وہ جاری رکھے رہے، اور اس کا نام مشار شرائع پڑھتا رہا، یہاں تک کہ وہ وقت آ گیا اب سے 132 سال پہلے کہ مولانا ابو صاحب قبلہ نے ہمارے تپر دادا سرکار نظم ملت سے کہا، جو ہے مفتی صاحب کے انتقال کے بعد، جو ہے مفتی سید محمد عباس صاحب شفت، اگر میں ان سب پر بیان کروں تو آپ کے لیے بہت بڑے حیرت انگیز بات کرتے ہیں. وہ لکھنؤ چھوڑ کر جا رہے ہیں ان کے انتقال پر، مولانا ابو صاحب قبلہ آئے، آپ نہیں جائیں گے، یہ علمی ڈیوڑی ویران ہو جائے گی جو آپ پڑھا رہے ہیں، میں انتظام کرتا ہوں. گئے، ان عباس علی خان صاحب سے بات کی، یہ کہ وہ فوٹو ہے، ادھر 4 کمرے بنے ہوئے تھے پرانے، کہا ٹھیک ہے ہم طلبہ کے لیے یہاں رہنے کا بھی انتظام کریں گے، کھانے پینے کا بھی اپنے آپ انتظام کریں گے، نظم ملت مت جائیں، 3 کمروں میں طلبہ کے پڑھنے رہنے کا انتظام، 1 کمرے میں وہ بیت الصلاط بن گیا، بعد میں سب بنا، شروعات تو وہ ہے دروازے کے پاس،
سرکار نے ملت رکے اس لیے آپ پڑھیں گے پتھر پر محرک نہ مولانا ابو صاحب کرنا اس بات کے محرک کے مت جائیے مدرسہ جاری رہے جو درسے جاری رہے دونوں کس کے شاگرد تھے سرکار مفتی عباس صاحب کے جو بات میں تاریخ سے دیکھ کر بیان کر رہا ہوں وہ آپ کے سامنے فرضی باتیں نہیں ہیں جب نواب واجد علی شاہ قیدی بنا کر کلکتے میں مٹیا بوج میں خواہش کی کہ جناب مفتی صاحب چونکہ وہ یہاں پر چیف جسٹس تھے قاضی القضات تھے اودھ اسٹیٹ کے ان کو بلایا گیا اور سرکار مفتی صاحب نے وہاں سے سرکار نظم ملت کو ہی بلایا جو ان کے شاگرد تھے یہ بھی وہاں گئے وہ جگہ میری دیکھی ہوئی ہیں بالکل تاریخی واقعہ دو جگہ پیش آیا ہے ایک اور جو میں نے اس دن یہاں مجلس میں بیان کیا تھا جب اپنے برادر مرحوم صاحب جناب میرے برادر مرحوم جناب تقی رضا صاحب کے 40ویں کی مجلس میں یہاں پڑھ رہا تھا ابھی چند دن پہلے میں نے بیان کیا تھا وہ دوسرا واقعہ ہے یہ دوسری جگہ ہے جو آپ لوگ رہے ہوں مٹیا برج میں مفتی صاحب اور واجد علی شاہ باہر نکلے گھر سے آج پورا لکھنؤ فخر کرے ان باتوں پر کہ کل یہ آپ کی تہذیب تھی اور اس تہذیب سے دنیا تک کیا میسج جاتا تھا پوری دنیا میں جہاں لکھنؤ کا نام تھا وہاں ایک بہت ہی احترام کا ماحول بنتا تھا لکھنؤ کیوں تھا نواب واجد علی شاہ مٹیا برج کلکتہ باہر نکلے جناب مفتی عباس صاحب ساتھ ہیں کہ اتنے میں ابر تھا ابر ہٹ گیا دھوپ مفتی صاحب پر پڑنے لگی میں جو بات کہنے جا رہا ہوں اس کا جملہ سنیے گا آپ لوگ جناب مفتی صاحب قبلہ پر دھوپ پڑنے لگی واجد علی شاہ مرحوم کے پیچھے ساتھ ساتھ جو ملازم تھا اس نے چتر کھولا اور نواب واجد علی شاہ پر بلند کیا چتر جو یہاں کی اصطلاح میں چتر کہلاتا ہے آپ اس کو چھتری ہی کہہ لیجیے چھتری تو ہم نہیں کہیں گے وہ بڑا ہوتا تھا چتر وہ انہوں نے واجد علی شاہ پر بلند کیا کیا قیمتی جملہ ہے اللہ میرا مجمع سنے اور یاد رکھے یہ لکھنؤ ہے جہاں سے تہذیب دنیا میں گئی ہم جانے کہاں کہاں کے گواہ ہیں اس دنیا کے کونے کونے اور گوشے گوشے میں ہم سفر کر چکے ہیں ایک طرح اس زمین کے اس کونے سے لے کے دوسرے کونے تک میں نے اس دنیا کو دیکھ لیا ہے دنیا کو کیا دیکھا بس ہوا ہے نام حسین کے طفیل یعنی ملزوں کے صدقے میں آج بھی دنیا بھر سے بلایا جاتا ہے لیکن ہم آپ کو چھوڑ کے نہیں جانا چاہتے ہاں بہت سے لوگ ہم کو چھوڑ کے سڑک میں بیٹھنا پسند کرتے ہیں ایک صلوات بھیجے محمد علی شکوا نہیں ہے کیونکہ آسانیاں آدمی سوچتا ہے گلی سے نکلیں گے کیسے یہ گلی سے نکلنا بڑا کھلتا ہے لوگوں کو ارے بھائی اسی کے سہارے تو پولیس سرات سے بھی گزریں گے ایک صلوات محمد علی مجلس کے سارے تو میں ایک حدیث پڑھوں گا اس پر آج پڑھنے والا تھا مگر نہیں بہت ہی خوبصورت قول ہے کل پیش کروں گا انشاءاللہ تو آئیے مفتی صاحب دھوپ نکل آئی بادل ہٹ گیا ابر ہٹا خادم نے اپنی وفاداری کے لیے چتر کھولا نواب پر بلند کیا نواب واجد علی شاہ جملے کی قیمت لکھنؤ محسوس کرے گا جو کہنے جا رہا ہوں واجد علی شاہ سے نے چتر اپنے خادم سے لے لیا مفتی صاحب کو بلند کیا یہاں میں نے پڑھا تھا مرزا دبیر پر یوں ہی چتر کا سایہ کیا نواب نے یہ دوسرا واقعہ ہے یہ الگ واقعہ ہے جس کو میں اب پہلی بار زندگی میں پڑھ رہا ہوں پہلی بار کیونکہ اپنے بزرگوں کی تعریف کرتے رہنا اگر بات اس پر آ جائے کہ کون کس کے غلام اور خادم تھے تو اچھا ہے اور اگر اپنی بڑائی میں تو غلط ہے صلوات محمد والے محمد چتر کا سایہ نواب واجد علی شاہ نے
جناب مفتی احمد عباس صاحب کے سر پر کیا. اب جملے کی قیمت آپ لوگ محسوس کریں. جناب مفتی صاحب نے فرمایا نواب سے آپ پر تھوپ پڑ رہی ہے, آپ تھوپ میں چل رہے ہیں. جب آپ سنیں گے قدر کرو. جو اودھ کا بادشاہ تھا ایک عالم کے سر پر چتر بلند کر کے جب چل رہا ہے انہوں نے کہا آپ دھوپ میں ہیں. جواب سنیے, جواب دیا ایک شاہ نے ایک عالم کو, آپ ہی کے زیر سایہ تو چل رہا ہوں. صلوات محمد و آل محمد. سب مل کر صلوات بلند کرو محمد و آل محمد. زیرے سایہ تو چل رہا ہوں. یہ لکھنؤ چھپ جائے گا اختر تو اندھیرا ہوگا. تخلص ان کا اختر تھا, وہاں لکھا ہوا ہے ان کے قبر پر, باہر ان کی ربائی لکھی ہوئی. آئیے چاند پہ بات ہو رہی ہے. اہلہ ہلال کی جمع اہلہ. جب میں عراق زیارات کے لیے گیا, ایران گیا مجمع جہانی کانفرنس میں, وہاں سے عراق چلا گیا قافلے میں شریک ہو کے زیارات کرنے. ہمارے بچے بھی ہمارے ساتھ تھے, ہمارے بیٹے جناب تنویر صاحب, ان کے بیٹے بیٹیاں سب ساتھ میں تھے. مجھے وقت ملا ہمارے مرجع اعلیٰ عالم وقت حضرت آیت اللہ العظمیٰ جناب سید علی سیستانی داما ذیل العالی سے وقت ملا ملنے کا. ہماری طرف سے یہ صفا ایک خالی خواہش کی گئی کہ میں میرا بیٹا اور بیٹے کا بیٹا تینوں آئیں گے ساتھ. ہم تینوں گئے ملنے, کمیل میں آیا کہیں بیٹھ گئے. گئے وہاں ہم نے ان سے بات عرض کی, جو بہت سی باتیں ہوئیں آدھے گھنٹے تک تھے, جو پندرہ منٹ انہوں نے کچھ فرمایا, دس پندرہ منٹ میں نے کچھ کہا, کچھ چائے پانی وغیرہ ہوتا رہا. ہم نے ان سے ایک بات کہی جو اس مجمع کی کیفیت کے مطابق ہے, اور آپ بھی یاد رکھیے گا, اس پر میں تفصیل سے سب بات نہیں کروں گا. بہت سی باتیں علمی باتیں کرنے کی ہوتی ہیں, لیکن ڈر یہ لگتا ہے کہ لکھنؤ وہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے. اب یہ اگر وہ ہوتا تو وہاں تک ہوتا. یہ بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں, فرش اعلیٰ پکارتا ہے آپ کو, آواز دیتا ہے آپ کو. مجھے معلوم ہے سڑک پر کہیں تبرک تسلیم ہو رہا ہوگا اور مختلف باتیں ہو رہی ہوں گی, لیکن یہ کہ مجلس کے وقت یہ سب نہ ہو تو اچھا ہے. ایک صلوات محمد علی. ہم نے ان سے عرض کیا کہ دیکھیے بہت سے لوگ مرجعیت کے خلاف بات کرتے ہیں, مرجعیت کے خلاف. بہت احتیاط سے ایک بات کہنے جا رہا ہوں, بہت احتیاط, کیونکہ میری عادت نہیں ہے کہ میں کسی کو ذہن میں رکھ کر بات کروں. سوائے ممبر پہ آتا ہوں تو ممبر ذہن میں ہوتا ہے, فضائل اہل بیت اطہار ذہن میں ہوتے ہیں, قرآن کریم, روایات, تاریخ, بس. میں کسی فرد کو, شخصیت کو لے کے ممبر پر ذاتیات کے ساتھ نہیں بیٹھا ہوں. 50 سال میں الحمدللہ آپ سب جانتے ہیں, اس سے الگ نہیں گیا ہوں. وہاں بھی یہی تھا تو میرے منہ سے نکل گیا جس کی انہوں نے تائید فرمائی. اسی سورہ بقرہ کی میں نے آپ سے 151 آیت کی تلاوت کی. اگر میں شروع کروں گا بات تو 124 آیت سے, وَاِذِبْتَ لَا اِبْرَاهِيمَ رَبَّهُ, اور میں اس بات کو آپ تک لے جانا چاہتا ہوں آگے 173 آیت تک, کہ جہاں لیس البران تول وجوہکم قبل المشرق والمغرب. کل انشاءاللہ اگر یاد رہ گیا اور موقع رہ گیا تو دو جگہ قرآن میں ہے لیس البران تول وجوہکم, نیکی یہ نہیں ہے. لیس البران تول, یہ الگ سے بات کہہ رہا ہوں, لیس البران تول وجوہکم, یہ نیکی نہیں ہے کہ اپنے چہروں کو اس طرح رکھو
دوسری جگہ لیس البر ان تأتوا بیوتها من ظہورها ان تأتوا البیوت من ظہورها. وہاں کہا گیا نیکی یہ نہیں ہے, یہاں کہا گیا نیکی نہیں ہے یہ, اور یہ آیت کا یہ فقرہ بھی اسی آیت میں ہے, یسألونک عن الأہلة, اسی آیت میں کیا ہے, تم سے سوال کرتے ہیں چاند کے بارے. میں نے وہاں عرض کیا آقا کی خدمت میں, آج اگر دنیا میں بہت سے لوگ یہ کہنا چاہیں کہ چاند پر جھگڑا کیوں ہوتا ہے, آپ بھی یاد رکھیے گا, بہت سے لوگ علماء سے آپ کو دور کرنے کے لیے ایک چاند کا مسئلہ تو یہ حل نہیں کر پاتے. کسی کو برا نہیں لگے گا بات کہوں, میں برا نہ لگے, اردو والی بات کروں گا, ورنہ یعنی کتنوں کے چاند کیسے ہو گئے آج تک ٹھیک نہ ہو پائے. سلام محمد والے ہو, جب ساری دنیا محنت کر کے اس کو ٹھیک نہ کر سکی ہے, ٹھیک ہوا ہے کہیں, لاکھ کوشش کرتے ہیں لوگ پھر تعویلیں پیش کرتے ہیں, دولت بہت آنے والی ہے, پیسہ بہت آنے والا ہے, آدمی خوش ہو جاتا ہے. چلیے یہ قدرتی بات ہے, کوئی افسردہ ہونا رنجیدہ ہونا کی بات نہیں ہے. میں نے اس پر کہا بڑے بڑے طبیب ڈاکٹر ساری فیکٹری ساری لیبوریٹریز عاجز ہیں, اس کا علاج نہیں ہے. جب آپ اتنی ترقی کے باوجود اس کا علاج نہ کر سکے تو کیوں اعتراض کرتے ہیں کہ ہم مل کر اس کا علاج کر لیں. بات سمجھیے, ہم پہ اعتراض نہ کیجیے کہ ہم لوگ سب مل کر چاند کا راستہ کیوں نہیں ڈھونڈ لیتے. ایک چیز کہنا چاہتا ہوں, ابھی ہمارے ملک نے بڑی ترقی کی ہے, ایک چندریان چاند پر گیا, بھیجا گیا, یہ بھی چاند وہ بھی چاند. چندریان کیا مطلب ہوا بتاؤ بچوں, چاند نا, تو آپ ماشاءاللہ پڑھ لکھ رہے ہیں, آپ اس کو دیکھیے کہ چندریان چاند پر گیا, یا نازمیہ کی چھت سے بھیجا جا سکتا تھا, گومتی کنارے سے بھیجا جا سکتا تھا, کہیں سے بھیج سکتے تھے. کیوں, جب بھیجا جائے گا کوئی بھی آسمان کی طرف تو جو اس کی معین جگہ ہے وہاں سے بھیجیں گے, غور کرنا, جو معین جگہ ہے وہاں سے بھیجیں گے, تب وہ صحیح راستے پر صحیح جگہ پہنچے گا. غلط راستے سے بھیج دیں گے جہاں بھیجا جا رہا ہے وہ قبول نہیں کرے گا. صلوات محمد و آل محمد. اگر چندریان کو جہاں سے ہماری لیبوریٹری ہے وہاں سے الگ کہیں سے بھیجا جائے تو وہ چاند اس چندریان کو قبول نہیں کرے گا. معین جگہ سے معین وقت پر بھیجو. وہ ویسے ہی یاد رکھو کہ اسلام نے عبادتوں کا مرکز چاند دیکھنا قرار دیا ہے. چاند دیکھو, اس کے حساب سے اگر بات کرو گے تو اعمال قبول کر لیے جائیں گے, اپنی مرضی پر چلو گے جہاں چاہے اعمال بھیج دو. صلوات محمد و آل محمد. بحث کیسی ہے, جتنا چاہے آپ بات کر لیں. تو آئیے ہمارے سامنے یسألونک کا انہوں نے قبول فرمایا, بہت خوش ہوئے میری اس بات سے کہ یہ بعض لوگ اس لیے کوشش کرتے ہیں کہ ہاں علماء کا اختلاف پیش کریں اور اپنے ذہن کو تسلی دے لیں. دیکھیے یہ علماء نہیں, قرآن نے حکم دیا ہے یسألونک عن الأہلة, ہلال کی جمع ہے, تم سے لوگ سوال کرتے ہیں چاند کے بارے میں, ہلال کے بارے میں. قل ہی مواقیت للناس وللحج, قل ہی مواقیت للناس وللحج, کہہ دو کہ یہ لوگوں کے وقت معین کرنے کی بات ہے اور حج کی بات ہے. اب اس کے بعد فوراً ہی بات کہی گئی کہ لیس البر ان تأتوا البیوت من ظہورها, نیکی یہ نہیں ہے کہ تم گھروں کو پیچھے کی دیواریں پھاند کرو. کچھ سننا چاہتے ہو تو بری لفظوں میں نہیں, معذ اللہ, لکھنؤ میں دیکھ ایک مشکل پیش آتی ہے, لوگوں کو سننا چاہتے ہیں نینے کیا سننا چاہتے ہیں. فضائل اہل بیت کی بات ہے, صلوات پڑھیں محمد علیہ.
لَيْسَ الْبِرَّ یہی پر اسی آیت کے فوراً بعد آیت تمام نہیں عجیب بات ہے کہ جہاں چاند کی بات ہے جہاں ہلال کی بات ہے کہ یہ عبادتوں کا وقت سال کی باتوں کو معین کرنے کا وقت وہیں پر فوراً یہ نیکی نہیں ہے اَن تَقْتُلْ بُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا تم گھروں کی پشت کی دیواروں کو پھان کر آؤ تقوی کے خلاف ہے یہ وَقْتُ الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا گھروں میں آنا ہے تو دروازوں سے آؤ لکھنؤ کا مجمع ہے قرآن کیا کہہ رہا ہے مکانوں میں پیچھے کی دیواریں پھان کے مت آؤ سامنے کے دروازوں سے آؤ بات وہاں پر کہی جا رہی ہے جہاں سارے چاند کے سامنے بات رکھ کر شریعت سمجھائی جا رہی ہے شریعت کو سمجھنا ہے تو چاند کے مسئلے کو سمجھو اس پر عمل کرو تب اعمال قبول ہوں گے وہیں پر یہ بات کہہ کر مکانوں کو پیچھے سے پھان کے نہ آؤ دروازوں سے آؤ بتا دیا گیا کہ پوری شریعت ایک شہر ہے اور اس شہر کا نام ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس شہر کے دروازے کا نام ہے امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلوات محمد وآلہ محمد ہم مل کر ایک یہ میں نے آپ کے سامنے اس لیے یہاں پر عرض کیا کہ یہیں پر اسی جگہ بہت سے علماء نے تفسیر میں یہاں پر حدیث رسول یاد دلائی بہت سی وہ میں نے دیکھا کہ حضور نے فرمایا انا مدینۃ العلم و علی بابوا صلوات میں شہر علم اور علی اس کا دروازہ اور اسی لیے دوسری جگہ دو لفظوں کے ساتھ فرق کے ساتھ ایک جگہ انا دار الحکمہ والی بابا دوسری جگہ اللہ میں تروسی لکھا ہے حضور کی حدیث انا مدینۃ الحکمہ میں حکمت کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے اب جو اس شریعت کو سمجھنا چاہے وہ اگر اس لیے کہ شریعت سے مراد میں اپنے پاس آپ نہیں عرض کر رہا ہوں خود حدیث میں ہے تفصیل میں ہے تفسیر کے ساتھ ہے اور تفسیر میں ہے کہ جب یہاں کہا گیا کہ انا مدینۃ العلم میں علم کا شہر تو بزرگان علماء نے لکھا حضور کے بارے میں مدینہ سے مراد شریعت قانون شریعت مدینۃ العلم شہر شریعت پوری شریعت اسلامیہ کا شہر تو رسول نے کیا فرمایا میں اسلامی شریعت کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے اب اگر علی کے ساتھ آگے آئیں گے تو شریعت بھی سمجھ میں آئے گی علی سے الگ جائیں گے نہ شریعت سمجھ میں آئے گی نہ قرآن سمجھ میں آئے گا نہ صلوات محمد و آل محمد ابھی اس دن مجلس ریکارڈ ہو رہی تھی ای ٹی وی کی جو چار محرم میں آپ سن لیں گے اسے میں نے ایک بات کہی وہ یہاں دہرا دوں اس مجمع کے سامنے آپ پھر چار کو پھر سن لیجیے گا ایک دہقانی صحرائی عرب بھی جانتا ہے دیہاتی عرب وہ بھی جانتا ہے کہ احادیث رسول کا مفہوم مقصد کیا ہے وہ ایسی بزم میں آیا جہاں حضور تشریف فرمائے اور بڑے بڑے لوگ سب سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اب ظاہر ہے کہ جب مجمع ہوتا ہے تو کوئی آدمی جب آتا ہے باہر سے تو سوچتا ہے نانگ پھلانگ آگے کہاں جاؤ پیچھے کہیں بیٹھ جاؤ وہ دیہاتی تھا دہقانی تھا عرب تھا جب آیا تو مجمع میں پیچھے بیٹھ گیا پورا مجمع آگے اب میں نہیں کہہ سکتا کتنا مجمع ہوگا رسول سامنے مجمع سامنے حضور کے ان کے پیچھے وہ عرب آیا وہاں سے اس نے سلام کیا السلام علیک یا مولایا یا امیر المومنین علی ابن ابی طالب اے علی آپ پر سلام پورے مجمع نے پلٹ کے دیکھا یہ کون سا دہقانی آیا لوگوں نے اعتراض سے کہا تم نے دیکھا نہیں سامنے رسول بیٹھے ہیں
تم نے پہلے علی پر سلام کیا رسول پر سلام نہیں کیا؟ وہ دہقانی اتنا تو جانتا تھا, اس نے کہا رسول ہی کا تو قول ہے میں شہر علم علی اس کا دروازہ. ایک اور صلوات محمد والے بابا. اتنا بھی نہیں جانتے کہ پہلے دروازہ ہوتا ہے بعد میں شہر, وہ جانتا تھا اتنا. تو اس لیے ہم آپ کے سامنے جو بات کل والی ہے وہ آج ہی کہہ لیں. یہ صلوات دیجیے. بہت خوبصورت قول اسی حدیث اسی جگہ, یا سلونا کا عالین اہل چاند کے بارے میں سوال کرتے ہیں, کہہ دیجئے آپ. یہ لوگوں کے وہ یعنی شریعت کو بتانے کی جگہ ہے. یہاں پر میں آپ کے سامنے علامہ تبرسی صاحب تفسیر مجموع البیان, میں نے اس حدیث کو اس جگہ پر پہلی بار دیکھا اور اپنے اس مجمع کے احترامات کو سامنے رکھا. آپ کا شوق, آپ کا جو ذوق ہے حب اہل بیت ہے اس کو سامنے رکھ کر میں یہ حدیث بیان کروں. کل پر کیوں رکھوں, جو آج ہو جائے وہ ہو جائے گا. لکھ رہے ہیں ہمارے اور آپ کے پانچویں امام حضرت امام کا قول نقل کیا گیا, آل محمد ابواب اللہ. اتنا ترجمہ کر لوں, فرما رہے ہیں کہ ہم آل محمد اللہ کی طرف جانے کے دروازے ہیں. صلوات محمد والے. آل محمد ابواب اللہ. آگے ایک جملہ بڑا قیمتی ہے, وسیلۃ الدعاء الی الجنہ, اور جو جنت کو جانا چاہے اس کی دعا کی مقبولیت کا وسیلہ ہم ہیں. صلوات محمد والے محمد. وسیلۃ الدعاء الی الجنہ, ہم آل محمد. یہ آپ کے پانچویں امام کا قول. اس لیے میں نے شروع میں کہا یہ محرم امام حسین, یہ نام محرم. میں نے آپ سے کہا شعبان رمضان کا چاند, رمضان ختم عید کا چاند, لیکن جب ذی‌الحجہ ختم محرم کا چاند. اور اس دنیا پر بہت کچھ بیان کیا جا سکتا ہے, آج میں نے خالی موضوع آپ کے سامنے چاند رکھ کر بات کی, اور اس لیے کہوں گا محرم کا چاند. میں نے روایت میں تو نہیں دیکھا, لیکن اپنے بہت بڑے بزرگ محترم خطیب عالم سے میں نے اس کو کہیں سنا کہ حضور کھڑے ہوئے ہیں, ان کی بیٹی نے لا کر ان کی آغوش میں ان کے نواسے کو دے دیا. یہ فقرہ میں نے روایت میں نہیں دیکھا, سنا. احتیاط کا تقاضا, دیانت کا تقاضا یہی ہے کہ جو جس طرح وہ بیان کروں, اگر روایت میں دیکھتا تو خود کہتا. سنا کہ حضور کی آغوش میں شہزادی نے اپنے بیٹے کو لا کے دے دیا. یہ فقرہ عجب فقرہ ہے کہ رسول کبھی اپنی آغوش میں اپنے چاند کو دیکھتے تھے اور کبھی آسمان پر محرم کے چاند کو دیکھتے. ایسا لگا اس روایت کو سن کر کہ جب امام کی آغوش میں, جب رسول کی آغوش میں امام لائے گئے تو محرم کا چاند تھا. میں نے فقرہ نہ سنتا میں کہ کبھی محرم کے چاند کو دیکھتے تھے, کبھی اپنی بیٹی کے چاند کو اپنی آغوش میں دیکھتے تھے. اور اسی عالم میں جھک کر اپنے بیٹے کو پیار کیا, جب نظریں بلند کی چہرہ بلند ہوا تو سامنے بیٹی کھڑی ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا کہ شہزادی سامنے کھڑی ہے,
دل کا کیا عالم ہوگا کہ میرا بیٹا اپنے نانا کی آغوش میں آیا ہے. دیکھیں میرے بابا کے چہرے پر اپنے اس نواسے کو دیکھ کر کیا کیفیت ہے. بڑے شوق اور اشتیاق سے اپنے بابا کو دیکھ رہی ہوں گی. لیکن جب رسول کا چہرہ بلند ہوا تو دیکھا ان کے بابا کی آنکھوں سے آنسو ہو گئے. ایک مرتبہ بے چین ہو کر پوچھا, بابا بابا یہ آنکھوں میں آنسو کیسے؟ جواب ملا, بیٹی میں دیکھ رہا ہوں تیرا یہ بیٹا بڑے ظلم کے ساتھ شہید کر دیا جائے گا. پوچھے, بابا یہ واقعہ کب پیش آئے گا؟ جواب ملا, بیٹی جب نہ میں ہوں گا نہ تم ہوگی نہ علی ہوں گے نہ حسن. جب سن لیا کوئی نہیں ہوگا تو اتنا پوچھا, بابا میرے لال پر روئے گا تو؟ محرم کا چاند آیا. اسی روایت کو سن کر پڑھ کر ساری دنیا کے ذاکرین خطبہ دلوں کو اثر رکھتے ہیں. گھروں میں عزاخانے سجائے جاتے ہیں, بیویاں عزاخانوں کو سجاتی ہیں. ہم کم سنی سے دیکھتے چلے آئے بچپنے سے, کیا منظر بدل جاتا ہے. گھروں کا ماحول, گھر کا ماحول, منظر سب بدل جاتا ہے. جو لوگ اس منظر کو نہیں سمجھ سکتے وہ قریب آئیں تو سمجھ میں آئے گا. ہم نے یہ منظر یہاں نہیں دنیا کے نہ جانے کتنے علاقوں میں دیکھا. کبھی کربلا میں تھے, کبھی نجف میں تھے, کبھی سامرا میں تھے, کبھی کاظمین میں تھے, کبھی ایران میں تھے, کبھی دنیا کے اور مختلف ملکوں میں تھے. بہت کم سے نہیں تھی تو سب سے پہلا اشرا موانزہ ایسٹ افریقہ میں پڑھ رہے تھے. وہاں تھے محرم میں پہلی صدر. وہاں کے سیاہ حبشی افریقہ لوگوں کو دیکھا, وہ کس شان سے آ رہے ہیں, آنکھوں میں آنسو ہیں, رو رہے ہیں. ہر جگہ دنیا میں کہاں کہاں اس محرم کے اثرات کو دیکھا. لیکن یہ ضرور دیکھا کہ جب یہ کہا گیا بابا میرے لال پر روئے گا کون, تو ہر جگہ آوازیں ضرور بلند ہوئیں. جب رسول نے فرمایا بیٹی اللہ ایک قوم کو پیدا کرے گا جس کی عورتیں اس کی عورتوں پر روئیں گی, جس کے مرد اس کے مردوں پر روئیں گے. تب کین نسا ہم ملا نسا, جس کی عورتیں اس کی, اور وہ دن آ گئے. آج کی تاریخ ہم آپ کے سامنے وقت کے اندر گفتگو ختم کرنے کے لیے کچھ عرض کیا کرتے ہیں. غور کیجئے گا آپ, وہی وقت آیا کہ جب امام حسین کو اپنا وعدہ پورا کرنا ہے. اب نہ شہزادی ہیں, نہ رسول ہیں, نہ امام حسن ہیں, نہ خود رسول خدا ہے, نہ فاطمہ ہے, نہ علی, کوئی نہیں ہے. ہاں منظر بدل گیا ہے. کل رسول تھے, علی تھے, فاطمہ تھی, حسن تھے. آج امام حسین کے چاروں طرف کون ہیں؟ ابو الفضل عباس, جناب جعفر, جناب عبداللہ ابن جعفر, یہ بنی ہاشم کے جوان, شہزادے علی اکبر, یہ سب چاروں طرف ہیں. اب وہ نہیں ہیں تو یہ ہیں, بس سنیے آپ. اور جب امام حسین نے وعدہ ربانی کو پورا کرنے کے لیے سفر کا اہتمام کیا, آئے ماں کی قبر پر آئے, السلام علیکم یا اماں, مادر گرامی آپ پر آپ کے بیٹے کا سلام. میں ایک جملہ پڑھ کے ہمیشہ نکل جاتا ہوں اس جگہ جب آپ سے بات کرتا ہوں, کہ کچھ صاحبان قبور نے قبر کے اندر سے جواب دیا. ان میں سے حضرت مریم ہیں, خود حضور ہیں, مولا علی ہیں, مختلف روایات کے حساب سے وقت نہیں ہے. ہاں ایک چوتھا نام جو بڑے شد و مد سے سامنے آتا ہے وہ میری آپ کی شہزادی ہے. اور میں دیکھتا ہوں کہ خالی قبر کی بات نہیں ہے, جب دنیا سے اٹھ چکی سب آئے. آپ جانتے ہیں, سنتے ہیں, پڑھتے ہیں, آپ کے اوپر اس کا آپ کتنا اثر ہوتا ہے کہ جب سب آ چکے میرے آپ کے شہزادہ امام حسین آیا اور اماں کہہ کے پکارا تو بندے کفن ٹوٹے. وہی شہزادی,
وہی میری آپ کی شہزادی آئے امام حسین آ کر دور سے آواز دی السلام علیکم یا اماں. اس لیے کہ میرا اور آپ کا آقا میں آپ کا امام مسلوب اب مدینہ چھوڑ کر جانے والا ہے. تاریخوں نے لکھا کہ قبر مطہر جنبش میں آئی, آواز آئی علیک السلام یا مظلوم الام یا غریب الام, اے ماں کے غریب الوطن بیٹے تجھ پر بھی تیری ماں کا سلام, اے میری اپنی ماں کے مظلوم بیٹے تم پر بھی تمہارا ماں تمہاری ماں کا سلام, اے اپنی ماں کے شہید ہو جانے والے بیٹے تم پر بھی تمہاری ماں. امام آئے ماں کی قبر سے لپٹ کر خاموش, کہتے میں کسی کے آواز چند جملے کسی کے آنے کی آواز آئی, اب کون آ رہا ہے پلٹ کے دیکھا چاہنے والی بہن سہنا آ رہی. بس یہاں پر ایک فقرہ, جس چاہنے والی بہن نے اپنی کل کائنات اپنے بھائی پر نثار کر دی ہو اس بہن کا ایک جملہ سنیے اور گفتگو ختم. آئیں آ کر ماں کی قبر پر سلام کیا اور جب جملہ کہا اے ماں اما سمعت حال کتابت یزید, اما کیا آپ نے یزید کے خط کا حال سنا, یزید کا خط اس کے گورنر کی طرف آیا ہے کیا آپ نے اس خط کا حال سنا, اما اس نے یہ لکھا ہے کہ میرے ماں جائے کا سر کاٹ لیا جائے اور اس تک بھیج دیا جائے, ایک مرتبہ امام بڑھے بہن زینب کو گلے سے لگایا تسلی دینا شروع کی, یہ مدینہ ہے جہاں بھائی بہن گلے میں ہاتھ ڈالے ہوئے, آئیے کربلا میں دیکھیں پھر زینب ہے پھر حسین گلے میں ہاتھ ڈالے ہوئے, یہ آسمان سے بی بی کی آواز آئے میرا حسین آئے میرا. بڑے رابطے محمد والی بابا تمام شروع کیا ہے مجلس کو دلی شریف مقاصد میں کامیابی.